السلام علیکم بھائی، آپ کی ایک جی ایس بی کی ڈبی ہے اور 5 بی جان کی ہیں، ایک ایچ این کے اور ایک ٹی ایس 22 کے، اور بھی جو آپ کو ہوگی انشاءاللہ بھیجوا دیں گے بھائی کو۔ آپ اپنا ایڈریس وغیرہ بھیج دیں اور اکاؤنٹ نمبر بھی میں نے آپ کو بھیجوا دیے ہیں۔